السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی خاتم الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد۔ یہاں پر ایک سوال ہے کہ اگر ہم کسی غیر مسلمان کے پاس بیٹھے ہوں اور وہ چھینکے تو کیا ہمیں چھینک کا جواب دینا چاہیے؟ دیکھیے، اگر غیر مسلم کے پاس آپ بیٹھے ہیں اور چھینکتا ہے اور چھینکنے کے بعد وہ الحمدللہ کہتا ہے تو ایسی صورت میں اس کا جواب دینا ہے، لیکن جواب میں کیا کہیں گے؟ یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم کہیں گے۔ چنانچہ اس سلسلے میں ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے، سنن ترمذی میں حدیث نمبر 2739، اور شیخ البانی نے اس کو صحیح قرار دیا ہے کہ کان الیہود یتعاطسون عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم یرجون ان یقول لهم یرحمکم اللہ فیقول یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، کہ یہودی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں انہیں چھینک آتی تھی اور وہ یہ امید آپ سے رکھتے تھے کہ آپ ان کے لیے یرحمکم اللہ کہیں گے، لیکن آپ ان کے لیے کہتے تھے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یہدیکم اللہ یصلح بالکم۔ تو اگر غیر مسلم آپ کی محفل میں ہے، اس کو چھینک آتی ہے اور الحمدللہ کہتا ہے، اللہ کا حمد بیان کرتا ہے، تو آپ یہدیکم اللہ یصلح بالکم نہیں کہیں گے کافر کے جواب میں، نہ یرحم کا یغفر اللہ لک وغیرہ کے کلمات، اسے مغفرت کی اور رحم کی دعا نہیں کریں گے، بلکہ اس کے لیے جو دعا کی جائے گی ہدایت کی، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ یہ جو ہے دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، جیسا کہ اس حدیث سے یہ واضح ہوتا ہے، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔